हेलो अगेन, नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज जुमा है और गुड फ्राइडे। वैसे तो मुसलमानों के लिए हर फ्राइडे गुड है, लेकिन ये हमारे क्रिश्चियन ब्रदरी के लिए ख़ास अहमियत का हामिल है। ये गुड फ्राइडे उनका होलीस्ट डे है। अब मैं आपको मज़हब पे लेक्चर नहीं दूंगा कि क्यों होलीस्ट है, सबको पता है इसके बारे में। तो एनीवे, तो मैं बताना ही चाहता था कि पाकिस्तान में 6 जजेस के ख़त लिखने के बाद जो रद्द अमल हुआ और जो प्रोग्रेस हुई, हम उस पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले मुझे बड़ी डिस्टर्बिंग न्यूज़ मैंने देखी कि एक वीडियो किसी ने मुझे भेजा जिसमें दिखाया गया है कि सऊदी अरेबिया जो है उसने मिस यूनिवर्स और मिस वर्ल्ड में कंटेस्टेंट भेजे। देखिए, सारी दुनिया से कंटेस्टेंट आते हैं। मिस यूनिवर्स मिस वर्ल्ड के लिए पाकिस्तान से भी कंटेस्टेंट मुझे याद है, एक दफ़ा गई थी, और इंडिया से तो रेगुलर जाती हैं और बनती रहती हैं। ये एक अलग बहस है। लेकिन सऊदी अरेबिया की जब हम बात करते हैं, और ख़ुसूसन आजकल रमज़ान है, आज 18वां 19वां रोज़ा है, डिपेंड करता है आपने कब से शुरू किया था, तो सऊदी अरेबिया की एक ख़ास अहमियत है मुसलमानों के लिए। देखिए, जब अंग्रेज़ इन हज्जाज को लूटने वाले लुटेरों को, कज़ाक़ों को सऊदी अरेबिया हिवाले कर रहा था, तो उसने अहले सऊद को हुकूमत इसलिए दी थी कि वो हिजाज़ के सबसे बड़े लीडर थे, और हिजाज़ में रियाज़ भी शामिल है। तो यही नहीं कि हरमैन शरीफीन हमारे मुक़द्दस है, मक्का मदीना ऑफ कोर्स मुक़द्दस है, लेकिन पूरे सऊदी अरब की एक अहमियत है। मुझे याद है हमारे बचपन में वो एक मिट्टी आया करती थी, उसको कुछ शिफा कहते थे, खाके शिफा। तो सुना मदीने की मिट्टी होती थी, हमारे माँ बाप हमें कहते थे भाई खाओ, हम खाते थे। इतनी अहमियत थी। कोई अरबी बोलता था तो उसको हम सर पे बिठाते थे। अरबी की कोई चीज़ मिल जाती थी लिखी हुई, तो ये नहीं पता होता था कि वो नाइट क्लब का ऐड है या कोई इश्तिहार है, हम उसे चूमते थे। इतनी हमारे नज़दीक अरबी की और सऊदी अरब की अहमियत है। अरबी की इसलिए कि कुरान हकीम अरबिक में है, और सऊदी अरब के लिए इसलिए कि वहाँ से इस्लाम आया। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सऊदी अरब में थे। लेकिन अब जिस किस्म से ये MBS सऊदी अरब को डील कर रहा है, मुझे बड़ा अफसोस होता है, और अफसोस कि हम कुछ नहीं कर सकते। देखिए, हमेशा से सुनते थे कि जिसके पास पैसा होता है वो ताकतवर होता है। इस वक्त मुसलमानों के पास सबसे ज़्यादा पैसा है, सबसे ज़्यादा ममालिक इस्लामी ममालिक है दुनिया में, लेकिन हम सबसे कमज़ोर हैं। जो चाहता है हम पे तलवार चला देता है। और सऊदी अरेबिया तो बहुत मालदार मुल्क है। वो तो सिर्फ अपनी बादशाहत की हिफाजत के लिए बकौल डोनाल्ड ट्रंप के, आई थिंक अगर मैंने सही सुना है, तो कोई $4 बिलियन सालाना खर्चा करता है, समथिंग लाइक दिस। बहुत पैसा है उनके पास, तेल की दौलत है। अब जिस नहज पे ये MBS सऊदी अरेबिया को ले जा रहा है, इससे मुसलमानों के मजहबी जज्बात बड़े मजरूह हो रहे हैं। देखिए, आपने सुना होगा कि पहले मसाजिद में रमज़ान के महीने में रोज़ा खुलवाया जाता था। मुझे खुद खुशकिस्मती है कि मैं एक दफ़ा रमज़ान में वहाँ मौजूद था, तो मस्जिद नबी पे हमने रोज़ा खुला था। लेकिन अब मसाजिद में मना कर दिया गया है कि रोज़ा नहीं खुलवा सकते। अजान की आवाज़ उसने कहा कि उसका वॉल्यूम कम करो। अब उसने कहा कि सऊदी अरब में जहाँ मर्ज़ी आप चले जाओ। अब रियाद में शराब की दुकान खुल गई है या खुल रही है, और अभी हसीनाएँ भी जा रही हैं मिस यूनिवर्स के लिए। कसिनो भी शुरू होने वाला है, वहाँ बीचेस भी खुल गए हैं। ये क्या कर रहा है MBS? सऊदी अरब उसके बाप का नहीं है। हरमैन शरीफैन पे सारे मुसलमानों का हक है। और अल्लामा इकबाल ने कहा था ना, एक हो मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए, तो हमें अपने अपने तय कोशिश करनी चाहिए कि MBS को कायल करे कि भाई, जिस नहज पे आप सऊदी अरेबिया को ले जा रहे हो, सऊदी अरब कोई नॉर्थ कोरिया, साउथ कोरिया नहीं है, या दुबई भी नहीं है, चले दुबई भी नहीं है, वो हम सब के लिए मुतबरिक जगह है, उसमें आप ये सब कुछ नहीं कर सकते। तो आई होप कि जिस तरह मैं ये एहतजाज बुलंद कर रहा हूँ, आप अपने अपने तहीं किसी न किसी तरीके से अपनी आवाज़ सोशल मीडिया के ज़रिए पहुँचाएँगे, और उस बदबख्त को अल्लाह ताला हिदायत दे, मैं यही कह सकता हूँ। अब अगर हम बात करें कनाडा की, तो ट्रूडो साहब जो हैं वो मजबूती से अपने तख्त ताज को पकड़े हुए, इसलिए कि बैलेंस ऑफ पावर NDP के पास। वैसे तो वो जगजीत साहब ने कुछ नहीं किया अभी तक, ऐसा कोई हिलाया विलाया नहीं है ट्रूडो को, लेकिन पावर होल्ड डाउन करने के लिए ट्रूडो साहब हर काम कर रहे हैं। अब उनकी हुकूमत ने इंटरेस्ट रेट जो है वो 7.5% कर दिया। इतने हाई इंटरेस्ट की वजह से हाउसिंग इंडस्ट्री का सत्यानाश हो गया। और अब वो कह रहे हैं जी हाँ, अफोर्डेबिलिटी नहीं है बायर्स के लिए। भाई, अफोर्डेबिलिटी कैसे होगी जब मॉर्गेज 99% या 1.2% पे थी, तो $1 मिलियन का पेमेंट 400 आता था। अब आपने 7.5% कर दिया, तो अब 1 मिलियन की आप मॉर्गेज लीजिए तो आपका पेमेंट 5,000 आएगा। तो अफोर्डेबिलिटी तो होगी नहीं ना। हुकूमत ये कहती है कि भाई इन्फ्लेशन जो है वो 8% हो गया, उसको 2.5 पे लाना है। ऐसा कभी नहीं होगा।
جو بھی ان کو مشورے دے رہا ہے غلط مشورے دے رہا ہے. میں ریئل اسٹیٹ انڈسٹری میں ہوں, مجھے پتہ ہے, میں 40 سال سے کاروبار کرتا ہوں, مارگیج بروکر ہوں. یہ اپروچ بالکل غلط ہے کہ آپ انٹرسٹ ریٹ ہائی کر کے انفلیشن کٹ ڈاؤن کر دیں گے. آپ کو کچھ اور سوچنا چاہیے. اب ٹروڈو صاحب نے اناؤنس کیا ہے, شاید آپ نے سنا ہو, کہ آنے والے بجٹ میں ٹیننٹس کو بگ بریک ملے گا. میں نے پوری ڈیٹیل ابھی نہیں پڑھی, لیکن غالباً انہوں نے یہ کہا ہے کہ ان کا رینٹ ڈیڈکٹیبل ہوگا. تو یہ تو ایک عرصے سے کینیڈین کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کی طرح ہمیں مارگیج جو پیمنٹ ہے اس کو ڈیڈکٹیبل انکم ٹیکس میں کرنے دو, لیکن ہمیں تو وہ پریویلیج نہیں ہے. ہم اپنی 100% مارگیجز امریکہ کی طرح ڈیڈکٹ نہیں کر سکتے. اگر ٹروڈو صاحب کو کرنا ہی تھا تو سب کو بریک دیتے. ٹیننٹس تو پہلے ہی مزے میں, کیونکہ ٹیننٹس جو ہے ان کا ووٹ بینک ہے. اگر آپ میں سے کسی کو اللہ نہ کرے لینڈ لارڈز اینڈ ٹیننٹس بورڈ سے واسطہ پڑا ہے, تو آپ دیکھیں گے کہ لینڈ لارڈس کو تو وہ کتے کی طرح ٹریٹ کرتے ہیں. ٹیننٹس تو بادشاہ ہے. میرا ایک ٹیننٹس ہے, اس کو میں 2 سال سے نکالنے کی کوشش کر رہا ہوں, کوئی کامیابی نہیں. ہزاروں ڈالر لیگل فیس میں جا چکے ہیں. LTV تو پوری میسڈ اپ ہے, اور اب یہ ٹیننٹس کو اور بریک دے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ رحم کرے. اور جب ہم کینیڈا کی بات کرتے ہیں تو کینیڈا کا جو سپریمو ہے وہ چارلس, ہمارا بادشاہ جو ہے وہ ہے. پہلے کوئن تھی, اس لیے کہ یہاں ان کی حکومت ہے, تاج برطانیہ کی. تو چارلس صاحب کو تو کینسر ہو گیا, بڑے بیمار ہیں, اور انہوں نے اپنی ذمہ داریاں ولیمس اپنے بیٹے کو منتقل کرنی شروع کر دی تیزی سے. اب دیکھیں جو کوئن تھی نا, کوئن بڑے کیریکٹر کی عورت تھی. اس نے اپنی زندگی میں اپنے بیٹے چارلس کو بادشاہ بننے نہیں دیا. حالانکہ آپ میں سے جن لوگوں نے نیٹ فلکس پہ کراؤن دیکھی ہے تو آپ نے سارا سلسلہ دیکھا ہوگا کہ چارلس جو ہے وہ کافی عرصے سے کوشش کر رہا تھا کہ کسی طریقے سے اس کی ماں اس کو بادشاہت دے دے, لیکن کوئی نے نہیں دیا. بڑی کیریکٹر کی عورت تھی. اس کی وجہ تھی کہ چارلس نے ڈایانا کو ڈیورس کر کے ایک ڈیورسی سے شادی کی تھی. اور لنڈن میں تو آپ کو پتہ ہے کہ جو چرچ آف لنڈن ہے وہ پیرل پاور رکھتا ہے, تو کوئن خوش نہیں تھی, اسے نہیں دیا. اب چارلس کی بدقسمتی کہ جو بادشاہ بنا تو اللہ کی قدرت کہ اس کو کینسر ہو گیا, اس کو زیادہ عرصے کے لیے بادشاہت کرنے کا موقع نہیں ملا. کوئن تو 100 سال تک رہی, اور اس نے تو 53 54 پتہ نہیں کتنے سال حکومت کی, بلکہ شاید اس سے بھی زیادہ نہیں, 75 ایئر سے بھی زیادہ کی میرے خیال سے. خیر اینی وے, مجھے کوئن شروع سے پسند تھی, اور سب سے زیادہ پسند آئی تھی کہ جب اس نے مجھے گولڈن جوبلی میڈل دیا. دیکھیے جب اس کی گولڈن جوبلی ہوئی تھی تو پورے کینیڈا میں جس کی آبادی 35 ملین ہے, صرف 117 لوگوں کو اس نے آنر کیا تھا گولڈن جوبلی میڈل, تو ون آف دیم واز می. اور گولڈن جوبلی میڈل پہ اپوائنٹمنٹ ہوتا ہے. آپ گوگل کریں گولڈن جوبلی میڈل تو آپ کو نظر آ جائے گا کہ وہ کون سے 117 لوگ تھے جن کو کوئن نے گولڈ میڈل دیا. تو اینی وے بیچارہ آزاد عرصے بادشاہ نہیں رہ سکا. اب جو بڑی ڈسٹربنگ نیوز آئی ہے وہ یہ ہے کہ کیٹ میڈلٹن, جس کو اب کوئن بننا ہے بہت جلد اپنے ہسبینڈ ولیم کے ساتھ, اس بیچاری کو کینسر ہو گیا. شی از اونلی 41 ایئرز اولڈ, اور میری دعائیں اس کے ساتھ ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو جلد صحت یاب کرے, اور آئی ایم شیور وہ ڈایانا کی طرح اچھی ثابت ہوگی. ڈایانا کو تو موقع نہیں ملا کوئن بننے کا, لیکن وہ اچھی کوئن بنے گی. اگر آپ باقی نیٹ فلکس میں انٹرسٹڈ اور کراؤن دیکھ رہے ہیں تو آپ کو ڈایانا سے ہمدردی ہوگی وہ دیکھ کے, اور چارلس سے آپ کا دل خراب ہوگا. تو اینی وے آئی جسٹ لیو اٹ رائٹ ہیئر. اب ہم کوئکلی پاکستان کی بات کرتے ہیں کہ آپ سب جانتے ہیں کہ پچھلے 3-4 دنوں سے شور مچا ہوا ہے کہ 6 ججز نے جوڈیشل کاؤنسل کو خط لکھا ہے کہ ان کے اوپر پریشر ڈالا گیا تھا ISI کی طرف سے کہ وہ اپنے پسند کے ججمنٹ لیے جائیں. دیکھیں کوئی نئی بات نہیں ہے, پاکستان میں عدلیہ ہمیشہ سے انفلوئنسڈ ہوئی ہے اور پریشر میں رہی ہے. اور جیسے میں بہت دفعہ بول چکا ہوں, آپ بور ہو گئے ہوں گے سن کے کہ میں بھی پاکستان میں جوڈیشری کا حصہ تھا. آج کل یہ جو پرانی بات کرتے ہیں بھٹو کے اس کی اظہر خان, تو انفیکٹ آئی واز دیئر, آئی واز پارٹ آف اٹ. تو وہاں بھی مجھے یاد ہے کہ بھٹو صاحب کے کیس جب ہوا تھا تو بھی ان بیچاروں کو ناجائز زیادتی کی گئی تھی ان کے ساتھ, اور عدلیہ کو پریشر کیا گیا. تو اس کے بعد سے ہمیشہ عدلیہ کو پریشر کیا گیا. یہ جو شریف برادران ہیں جن کا نام صرف شریف ہے, بدماشوں کے بدماش ہیں, انہوں نے تو یہ جو ڈینٹونک آتا ہے عطا تاڑا, اس کے نانا کو سوٹ کیس روپوں سے بھر کے کوئٹہ بھیجا تھا کہ وہاں کے جج کو رشوت دے, اور بعد میں اس کو صدر پاکستان بنا دیا تھا. اس کا نام رفیق تاڑر تھا. اتنی بڑی داڑھی تھی, لگتا تھا بڑا کوئی مولانا ہے, لیکن وہ یہ کام کرتا تھا. تو یہ تو انفلوئنس ہمیشہ سے ہوا, لیکن جس نہج پہ اب یہ بات پہنچ گئی ہے, 6 ججوں کو خط لکھنا پڑا, اور وہ کوئی لوور کورٹ ایڈیشنل کورٹ کے ججز نہیں ہیں, وہ ہائی کورٹ کے جج ہیں, اور بڑے کریڈیبل پوزیشن پہ. یعنی امیجن کہ ون آف دا جج کے گھر پہ ماسٹر بیڈ روم میں کیمرہ لگایا گیا یہ دیکھنے کے لیے
کہ وہ اپنی بیگم صاحبہ کے ساتھ کیا کرتا ہے. توبہ توبہ استغفراللہ. ان 6 ججوں میں سے ایک خاص جج ہے جو سائفر کا کیس سن رہا ہے عامر فاروق کے ساتھ. عامر فاروق صاحب چیف جسٹس اسلام آباد پہ، ان پہ تو مجھے بالکل ٹرسٹ نہیں ہے، نہ عمران خان کو ہے. لیکن گل حسن صاحب نے سائفر کے بارے میں بڑی اچھی اچھی باتیں پوچھی ہیں. انہیں پوچھا ہے کہ بھئی یہ بتاؤ کہ سائفر جو آیا تھا وہ ای میل کے ساتھ اٹیچمنٹ میں آیا تھا تو وہ موجود ہے دفتر خارجہ میں، تو اٹارنی جنرل کا جی وہ موجود ہے. تو انہوں نے کہا پھر عمران خان نے تو سائفر لہرایا ہی نہیں، تو آپ یہ کیس کیسے بنا رہے ہیں. میں آپ کو اور اپڈیٹ کروں گا کہ وہ کیس ابھی چل رہا ہے، تو میں آپ کو مزید اپڈیٹ کروں گا کہ سائفر بوگس کیس ہے. سارے کیسز بوگس ہیں عمران خان کے خلاف. آئی ہوپ کہ اب یہ 6 ججز کی شکایات کے بعد سپریم کورٹ کو اور یہ قاضی فائز عیسیٰ جو سب سے بڑا فراڈ عیسیٰ ہے اس کو ہوش آ جائے. اب تک کے لیے